بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل میڈیسن نالج موٹیویشن۔ آج کا جو ہمارے پاس پروڈکٹ ہے وہ ہے جی کفریب سیرپ۔ کفریب سیرپ کے بارے میں ہم پوری ڈیٹیل جانیں گے انشاءاللہ آج کے اس ٹاپک میں کہ یہ کیا چیز ہے اور کس لیے ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ نے میرا یہ یوٹیوب چینل میڈیسن نالج موٹیویشن سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے۔ تو جو لوگ کھانسی کر کے تنگ آ چکے ہیں، بہت کھانسی لگی ہوئی ہے، ان کو بہت زیادہ شدت سے کھانسی ہے، تو آج ہم اس کے لیے پروڈکٹ جو لے کر ہیں وہ ہے جی کفریب سیرپ۔ کفریب سیرپ اگر اس کا نام فلی دیکھا جائے تو ایکٹیو انگریڈینٹس آئی وی لیف ایکسٹریکٹ، یعنی کہ یہ آئی وی لیف سیرپ ہے، بہت ہی زبردست کھانسی کا سیرپ ہے۔ نیچے دیکھیں تو ادھر لکھا ہوا ہے جی کف ریلیونگ، کھانسی کو ختم کرنے والا اور کف یعنی کہ کھانسی سے ریلیف دینے والا بہت ہی زبردست سیرپ ہے۔ لیکوفائز اینڈ ریموو دا میوکس، یہ بلغمی کھانسی کو بھی بلغم کو یہ ریموو کرتا ہے۔ اگر آپ کو بلغمی کھانسی ہے اور کافی دنوں سے بلغم آ رہی ہے تو یہ انشاءاللہ آپ استعمال کریں تو بلغم بھی ختم ہو جائیں گے، اور امپروو دا بریتھنگ، اور یہ سانس کو بھی ٹھیک کرتا ہے۔ اگر آپ کو سانس روک کر آ رہا ہے تو اس کے لیے بھی یہ زبردست چیز ہے۔ 120 ml میں یہ سیرپ ہوتا ہے۔ دوسری طرف اگر اس کی مینوفیکچرنگ کی بات کی جائے تو ہائی ہلٹن اس کی مینوفیکچرنگ کر رہی ہے، مینوفیکچرر بائی دا ہینوکون۔ ہینوکون جو ہے بہت ہی زبردست کمپنی ہے۔ سب سے زبردست جو ہے بات یہ ہے کہ یہ کراچی کی کمپنی ہے اور بہت ہی زبردست کمپنی ہے۔ اس کی خوراک کے استعمال کا دیکھ رہے تھے طریقہ جی، 1 سال سے کم عمر بچوں کے لیے 1 سے 5 سال تک 2.5 ملی لیٹر دن میں 3 مرتبہ، یعنی کہ ایک چمچ دن میں 3 مرتبہ۔ 6 سال سے 12 سال تک 5 ملی لیٹر، یعنی کہ 1.5 چمچ آپ دن میں 3 مرتبہ دے سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر 12 سال تک عمر ہے تو 2 چمچ 1.5 سے 2 چمچ بھی دے سکتے ہیں۔ انڈیکیشن کی ابھی اس کی بات کرتے ہیں جی۔ کفریب سیرپ جو تھے کنٹینز دا نیچرل جو تھے بلینڈ آف دا آئی وی لیف ایکسٹریکٹ وچ از افیکٹو ان دا پروڈکٹیو کھانسی، یعنی کہ یہ نیچرل سیرپ ہے جی، آئی وی لیف سے ایکسٹریکٹ کیا گیا ہے اور یہ فائدہ مند کس کے لیے؟ بلغمی کھانسی کے لیے اور سب قسم کی کھانسی کے لیے فائدہ مند سیرپ ہے۔ اٹ ورکس ایز اے برونکوڈائلیٹر اینڈ ایکسپیکٹورنٹ، یہ ایکسپیکٹورنٹ وہ ہوتے ہیں جو خشک کھانسی کے لیے ہوتے ہیں۔ آئی وی لیف امپروو دا لنگ فنکشنز، یعنی کہ اگر آپ کے پھیپھڑوں میں سے ہوا خارج نہیں ہو رہی اور صحیح نہیں چل رہے تو یہ ان کو امپروو کرتا ہے۔ اینڈ ریسٹور دا نارمل بریتھ، یعنی کہ آپ کے سانس کو بھی درست کرتا ہے۔ آج کا یہ سیرپ جو ہے بہت ہی زبردست ہے۔ اس کی اگر قیمت کی بات کی جائے تو قیمت اس کی ہے جی 275 روپے۔ اس میں 2 ورائٹی ہوتی ہے، ایک کفریب سادہ ہوتا ہے اور کفریب پلس سیرپ۔ بلغمی کھانسی کا یہ علاج ہے جی۔ اس سے پہلے اگر آپ نے میرا یہ یوٹیوب چینل میڈیسن نالج موٹیویشن سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔ انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک آتی رہیں گی۔